मगर जाएं ज़रूर, उनके सामने ज़रूर बैठे. अच्छा, ये कौन लोग होते हैं डॉक्टर साहब? क्या अगर हम मज़हब के हवाले से हम बात करते हैं, अपन दीन इस्लाम के हवाले से हम बात करते हैं, तो हमें तो यही कहा गया है कि जी हमें अल्लाह ताला से किसी भी हाल के अंदर मायूस नहीं होना चाहिए. अब जब इस तरह की सिचुएशंस आ जाती हैं जी, तो ये डिप्रेशन जो है ये एक मायूसी की ही कैफियत का दूसरा नाम है कि हम इतने नाउम्मीद हो चुके होते हैं उस प्रॉब्लम की वजह से, उस परेशानी की वजह से, कि हम डिप्रेशन में चले जाते हैं कि अब ये नहीं होगा काम. और जैसा कि अभी आपने कहा कि नहीं होगा तो फिर जिंदा कैसे रहेंगे, ज़िंदगी आगे कैसे बढ़ेगी. लेकिन हमें अल्लाह पर भी भरोसा करना है. चलिए, अब एक शख्स हो ही गया है, अब वो आपके पास आते हैं तो आप उन्हें फिर समदा हीलिंग के ज़रिए उनके अंदर वो एनर्जी आप पेनिट्रेट करते हैं या वो बॉडी के अंदर कि वो अपने उन तमाम खदशात, उन तमाम डिप्रेशन. मैं एक और मिसाल देता हूँ. ये 3 साल पहले की बात है. एक शख्स, एक लेडी, वो ये थे कि उनके हमसाया और उनके थोड़े कुछ अजीज़ भी लगते थे वो लोग. वो उनके पास बहुत सारा दुनिया, माल, दौलत, बड़ी एक क्या, तो इनको कमज़ोर वो लोग समझ के, इन लोगों को अच्छा, कमज़ोर समझ के और लाचार बेचार समझ के इसका इंसल्ट करते थे. इन लोगों की जो है कि यानी आप तो गरीब है, आप बेचारे हैं, आप कुछ भी नहीं है, आप क्या हो सकते हैं, आप क्या हैं. यानी वो वाकई इन लोगों को तंग करते थे. तो उस तंगी की वजह से ये लोग टेंशन, डिप्रेशन का शिकार हो चुके थे. बड़ी स्ट्रेस और टेंशन में रहते थे. अच्छा, खौफ, बहुत बुरी खौफ थे उसको. तो वो कहते मैं HMF सीखना चाहती हूँ, मुझे समझा नहीं चाहिए, मुझे HMF सीखना है ताकि मेरे पास माल दौलत आए और मैं इन लोगों को करके दिखाऊं ताकि इस पे हम हावी रहें. बस मैं नहीं कहते, सिर्फ इसीलिए मैंने ये HMF सीखने. अच्छा, तो मैंने कहा देखें, सबसे पहले तो जो ये कबूल करें कि वो जो लोग हैं उनके पास माल दौलत है और आपके पास नहीं है या कम है, उससे कम है, या कोई कहता नहीं हमारे पास तो कुछ भी नहीं है. अब वो हमारे इतना इंसल्ट करते हैं, इतना हर चीज़ ऐसे ऐसे दिखाते हैं. मेरे बच्चों को, मेरे फलां को, मेरे बच्चे टेंशन, डिप्रेशन के शिकार हो सकते हैं, एहसास कमती के शिकार हो सकते हैं. वो लोग अजीब गरीब चीज़ें करते हैं और हरकतें करते हैं, बहुत सी चीज़ें दिखाते हैं. साथ साथ घर हैं तो एक दूसरे से नज़र भी आ रहे हैं. ये एक घर हमारे है, दूसरा उनका है. वो बड़े मसाइल हैं हमारे, ये बहुत क्या है. तो वो रो पड़ी. तो मैंने कहा देखिए, अपने बच्चों को भी ये सिखा दो और अपने खुद भी ये कबूल कर ले कि आपके पास इतनी ज़्यादा चीज़ें नहीं है जितने उनके पास है. ये लाजमी समझ ले. लेकिन ये हो सकता है नहीं, ये होगे कि आप में ज़्यादा एक वक्त आएगा कि आपके पास ज़्यादा, उससे ज़्यादा माल दौलत होंगे. कहता है वो तो बड़े अजीब, बड़े वो शुरू हो गई कि वो तो बड़े आराम के खाने. मैं कि आप हलाल पे सोचेंगे. उन्होंने सोचा ऐसे होंगे कि हराम पे तो हराम के भी मिल जाते. सही. आप हलाल पे सोचे ताकि उससे अगर आपके पास कम भी हो उस पर सब्र करें. आपके पास दौलत आएंगे, आपके पास, और सबसे बड़ी दौलत तो आपकी जो वो एक बात कर रही थी वो कि बात ये कि मेरे बच्चे स्कूल में एक फर्स्ट आए, वो बड़े अच्छे ग्रेड लेते हैं और वो मेरे बच्चे उनसे ज़्यादा अच्छे ग्रेड लेते हैं. तो मैं क्या ये गरिस्ताना अच्छा ग्रेड लेते हैं तो यही आपको खुशी होनी चाहिए और आपको एक एहसास से कमते में मुब्तला नहीं होनी चाहिए. आपको एक सेटिस्फेक्शन होना चाहिए. कहता है उनके बच्चे तो पढ़ता ही नहीं है, कोई इधर निकल गया कार पे, कोई इधर गया, कोई इधर गया, थोड़े से पैसे दे के तो कामयाब हो गया, ऐसा हुआ. तो मैंने कहा देखिए, आपको यही सबसे बड़ी ताकत आपके पास यही चीज़ है. सही. और अपने बच्चों को ये सिखा दो कि देखिए हम कमज़ोर नहीं, अल्लाह ताला की बहुत बड़ी ताकत है.
ٹھیک ہے، کسی سے اور خوش رہیں کہ اگر اللہ نے ان کو کچھ دیے ہیں تو آپ خوش رہیں، کوئی بات نہیں ہے، آپ خود حسد نہ کریں۔ اگر وہ آپ کے انسلٹ کرتے بھی ہیں، اگر وہ آپ کے انسلٹ کرتے ہیں تو کوئی بات نہیں ہے، وہ ان کے اپنے بیہیویئر پہ ڈیپینڈ کرتے ہیں۔ آپ کے بیہیویئر تو اچھے ہونے چاہیے نا، صحیح، آپ کے تو ان کے ساتھ اچھے ہونے چاہیے۔ آپ کو کیا فرق پڑے گا اگر وہ آپ کی کمزور سمجھ کے، آپ کو فرق نہیں پڑنی چاہیے اس چیز پہ۔ آپ اپنے طاقت لائیں کہ ہم بھی زندگی میں بڑھ سکتے ہیں، اور اپنی سب سے بڑی کامیابی، انسان کی سب سے بڑی دولت انسان کے پاس کہ آپ نے اتنا کچھ برداشت کیے ہیں، آپ کی اخلاق ہے سب سے بڑی دولت۔ اچھا، حسد جیسے بھی آپ نے کہا، حسد کو ہم کہاں لیں گے؟ جب ہم کسی سے حسد کر رہے ہیں تو کیا یہ اٹ سیلف کوئی ایک ڈفرینٹ چیز ہے، یا یہ بھی کہیں ایک کمپلیکس اور کوئی اسٹریس یا ڈپریشن سے تو کوئی تعلق نہیں ہے؟ حسد یہ سم تھنگ ڈفرینٹ۔ حسد جہاں پر آتے ہیں، ایک انسان بہت زیادہ سیلفش ہوتے ہیں، بہت زیادہ خودخواہ جسے کہہ سکتے ہیں، خودخواہی کی وجہ سے ہوتے ہیں۔ صحیح۔ اور ایسے لوگ 100 میں سے 10 لوگ کامیابیاں حاصل کر لیتے۔ اچھا، بالکل کرتا ہے، لیکن جو لوگ حسد کر رہے ہوتے ہیں، ہاں 90% لوگ ناکام ہو جاتے۔ حسد کرنے والے 90% ناکام ہوتے ہیں، 10% کامیاب ہو جاتے ہیں۔ اچھا، سب سے بری چیز یہ ہے کہ حسد کرنے والے لوگوں کی زندگی بڑے عذاب میں ہوتی ہے، بہت عذاب کی زندگی جیتے ہیں وہ لوگ۔ وہ سائیکولوجیکلی یعنی بیمار ہوتے ہیں، وہ زندگی کو انجوائے نہیں کر سکتے ہیں۔ وہ آپ دور سے نظر آئیں گے کہ وہ بیمار ہے، وہ شخص آپ کو دور سے نظر آئیں گے حسد کرنے والے کہ وہ شخص بیمار ہے، اچھا، اس میں تازگی نہیں ہے، اس میں وہ طاقت نہیں ہے، جلد سے پتہ لگتا ہے کہ یہ شخص بیمار ہے۔ حسد کرنے والے کو شاید مالی طور پہ شاید وہ کامیابی حاصل کریں، لیکن وہ اندر سے اتنی بری طرح بیمار ہوتی ہے کہ ان کو کئی بیماریوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے، فزیکلی اینڈ سائیکولوجیکلی بیماریوں کا صحیح، سامنا کیونکہ حسد کرنے والے احساس کمتری کے شکار ایک ہوتے ہیں، خوف میں مبتلا ہوتے ہیں۔ اچھا، بیسیکلی حسد کرنے والے جو ہے نا وہ خوف میں مبتلا ہوتے ہیں، یعنی احساس کمتری کا شکار ہوتے ہیں وہ لوگ صحیح، جو حسد کرتے ہیں۔ تو حسد کرنے والے یعنی ان کو چاہیے کہ حسد تو ایک یعنی بہت بری اور بہت بدترین بیماری، اور بالخصوص مذہب کے حوالے سے حسد کرنے والے کو تو بہت برا عذاب اللہ نے ڈالا ہے، بہت برا عذاب ہے اس کے لیے حسد۔ تو اس لیے وہ شاید ایسا چیزیں حاصل کرے جو ان کے لیے وہی چیزیں بھی ان کے لیے بلا بن جاتا، وہی چیزیں بھی ان کے لیے پرابلم بن جاتا ہے بعد میں، وہی چیزیں ان کے لیے زندگی میں رکاوٹیں پیدا کرتے ہیں۔ تو بات یہ ہے کہ ایسے لوگ شکار ہوتے ہیں احساس کمتری کا اور خوف کا کہ اگر ان کے پاس کوئی ایسا چیز ہے تو یہ میرے پاس بھی ہونی چاہیے۔ اب یہ احساس کہاں سے آتا ہے؟ سائیکولوجی کے حوالے سے جب ہم اس کا اسٹڈی کرتے ہیں کہ یہ احساس کیسے آتے ہیں کہ ان کے پاس اتنا نہ ہو میرے پاس ہو، یا ان کے پاس کیوں ایسا ہے، ان کی شخصیت کیوں اچھے ہے، ان کے باقی کارکردگی کیوں اچھے، ان کے علم کیوں اچھے، ان کے جو ہے دولت ہے ان کے پاس کیوں اچھے ہے، میرے سے کیوں زیادہ ہیں، یا ان کی شہرت ہے کیوں زیادہ ہیں، یا کسی نے کو کیوں یہ ترجیح دی ہے مجھے کیوں نہیں دی ہے، یا یہ ترجیح مجھے ہونی چاہیے ان کو نہیں ہونی چاہیے۔ تو یہ احساس کہاں سے اٹھتے ہیں، یہ بہت بڑی موضوع ہے۔ صحیح، یہ کہاں سے اٹھتے ہیں، پیچھے سے کہاں سے اٹھتے ہیں، اس کا وجہ کیا ہے؟ صحیح، یہ وہاں سے اٹھتے ہیں مائنڈ کی لاشعور سے، یہ اٹھتے ہیں کہ ان کو تربیت، انہوں نے اپنے مائنڈ کو ایسا بنایا گیا ہے
کہ انہوں نے چھیننا ہے، صحیح، انہوں نے چھیننا ہے، حاصل کرنا ہے کسی بھی طریقے سے، چھین لو بس. اور وہ چھین لیے، وہ کچھ بھی ہو سکتا ہے، وہ جو ہے نا بچھو بھی ہو سکتا ہے. انہوں نے چھیننا ہے بس کہ کسی کے پاس، اس کے لیے بچھو بھی بن سکتا ہے، وہ اس کے لیے سانپ بھی بن سکتا ہے، وہ اس کے لیے ہو سکتا ہے وہ سونا بھی بن جائے. صحیح. تو حسد کرنے والے جو ہے نا اس کے بری طرح بیماری یہ ہیں. اور اس کا مختصر میں آپ کو بتاؤں کہ یہ مائنڈ سے نکل جاتے ہیں اندر سے، اور یہ سیلفشنس کی وجہ سے اور احساس کمتری کی وجہ سے، خوف کی وجہ سے. اچھا، یہ نیگیٹیوٹی میں بھی آتا ہے، تو ہم اس حوالے سے بات کرتے ہیں، لیکن ایک بریک ہمیں لینا ہے دوسرا یہاں پر. ناظرین، یہاں پر ہمیں ایک بریک لینا ہے، ہمارے ساتھ رہیے، ملتے ہیں بریک کے بعد.